والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. Recording in progress. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. پچھلے درس میں نو احادیث مکمل ہو چکی ہیں. آج جو روایت ہم پڑھیں گے وہ دسویں روایت ہے اور ابھی بات چل رہی ہے حسن نیت کے تعلق سے. اور انما الاعمال بالنیات اس تعلق سے بات چل رہی ہے. تو اس اعتبار سے انشاءاللہ ہم لوگوں کو آج یہ درس پڑھنا اور سننا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. روایت کے الفاظ دیکھیں. اس روایت میں نماز باجماعت کی فضیلت بتایا ہے. اس روایت میں نماز باجماعت کی فضیلت بتائی گئی ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة الرجل فی جماعت تزید علی صلاته فی سوقه وبیته بدعا وعشرین درجة وذلك ان احدهم اذا توضا فاحسن الوضوء ثم اتى. میری آواز صاف آ رہی ہے آپ لوگوں کو یا نہیں آ رہی؟ دیکھیں ذرا, دیکھیں آ رہی ہے نا. ثم اتى المسجد لا يريد الا الصلاه لا ينهز الا الصلاه لم يخطو خطوه الا رفي له بها درجه وحط عنه بها خطيئه حتى يدخل المسجد فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تهبسه والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه يقولون اللهم ارحمه اللهم اغفر له اللهم تب عليه ما لم يؤدي فيه ما لم يحدث فيه. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. وقوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ينهزه هو بفتح الباء ياء والهاء وبالزاء يخرجه وينهزه. یہ اس روایت کے الفاظ ہیں جو ہم نے ابھی سنے ہیں. اس کا ترجمہ دیکھیں, آپ کے سامنے ترجمہ کھلا ہوا ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, آپ نے ارشاد فرمایا کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا, جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا اور اس کا ثواب بازار میں یا گھر میں نماز پڑھنے سے, نماز ادا کرنے سے 25 درجہ زیادہ ہوتا ہے. یعنی کوئی بندہ اپنے گھر میں نماز پڑھے یا بازار میں پڑھے اور جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھے, تو جو نماز جماعت کے ساتھ پڑھی جائے گی وہ نماز 25 درجہ زیادہ ہوگی اکیلے پڑھی گئی نماز سے. ایک بات تو یہ, ٹھیک ہے. دوسری بات, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی کہ اس لیے کہ جب کوئی بندہ اچھی طرح وضو کرتا ہے پھر نماز کی نیت سے مسجد آتا ہے اور کوئی دوسرا مقصد اس کے پیش نظر نہیں ہوتا, تو اللہ تعالی ہر قدم پر اس ہر قدم کے بدلے اس کا ایک درجہ بڑھا دیتے ہیں. الا رفع له بها درجه اور وحط عنه بها خطيئه, اور فرمایا کہ اس کا ایک گناہ مٹا دیا جاتا ہے, ایک گناہ مٹا دیا جاتا ہے یہاں تک کہ وہ مسجد میں داخل ہو جاتا ہے. جب وہ مسجد میں داخل ہوتا ہے تو جب تک اس کو نماز روکے رکھتی ہے, یعنی مسجد میں جب تک بندہ بیٹھے ہوتا ہے اور نماز کے انتظار میں ہوتا ہے یا نماز کی وجہ سے مسجد میں ہوتا ہے,
تو وہ نماز ہی میں شمار ہوتا ہے۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ نماز کے انتظار میں بیٹھنا بھی ثواب ہے، اور بندہ نماز کی نیت سے پہلے مسجد میں چلا جائے، اس کے بعد نماز کے بعد بھی بیٹھے، یہ بھی ثواب سے خالی نہیں۔ اور نمازی جب تک اپنی نماز والی جگہ میں رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، نماز کے بعد فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں، یوں کہتے ہیں اللہم ارحمہ، اے اللہ اس بندے کی مغفرت، اس بندے پر رحم فرما دیجئے، اور یوں کہتے ہیں اللہم اغفر لہ، اے اللہ اس بندے کو معاف فرما دیجئے، اس کو بخش دیجئے، وتوب علیہ، اور اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما لیجئے۔ تو یہ جو اور یہ دعا مسلسل فرشتے جاری رکھتے ہیں، کب تک؟ ما لم یحدث فیہ، ما لم یحدث فیہ، متفق علیہ۔ یوں بیان فرمایا اللہ کے رسول نے کہ دعا اس وقت تک فرشتے کرتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ بندہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، ایزا نہ پہنچائے، یوں کہ جب تک وہ اس کو حدث لاحق نہ ہو جائے، یعنی بے وضو نہ ہو جائے، اس کا وضو نہ ٹوٹ جائے۔ تو نماز کے بعد بھی بندے کا اپنی جگہ بیٹھے رہنا، یہ اس بندے کو کے لیے ثواب کا بھی اس سے ثواب بھی ملتا ہے، اور فرشتوں کی دعاؤں کا ذریعہ بھی ہے۔ اس روایت سے ہمیں دو تین باتیں ملتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اکیلے نماز پڑھنا نہیں چاہیے۔ علماء نے لکھا ہے کہ بندے کی نماز اکیلے ہو تو جاتی ہے، لیکن اکیلے نماز پڑھنے کا ایک تو ثواب کم ملتا ہے، اور وہ نماز جو جماعت سے پڑھی جائے اچھی طرح وضو کر کے، اس کے 25 درجہ زیادہ ہوتا ہے۔ اور بندہ جب وضو کرتا ہے اور مسجد کی طرف جاتا ہے، تو ایک قدم کے بدلے اللہ تعالی خطوتن الا رفع له بها درجۃ وحط عنها عنه بها خطیئۃ حتی يدخل المسجد، مسجد جانے تک ایک ایک قدم پر اللہ تعالی اس کو، اس کی نیکی کو بڑھاتے ہیں، درجے کو بڑھاتے ہیں، اور ایک گناہ اس سے معاف فرماتے ہیں۔ بعض روایات میں 27 درجے کا بھی لفظ آیا ہے، بعض روایات میں 27 درجے کا بھی لفظ آیا ہے۔ تو یہ بات سمجھ آ گئی۔ اسی لیے بازاروں میں ہوں یا کہیں میدان میں ہوں یا کہیں کھیت میں ہوں یا کسی مشغلے میں ہوں مرد حضرات، تو انہیں چاہیے کہ وہ اکیلے نماز پڑھنے سے بہتر ہے کہ اپنے ایک دو آدمی کو لے کر ساتھ میں نماز پڑھیں، اور اس کے بعد نماز کے بعد بندہ تھوڑی دیر اللہ کے سامنے ایسی بیٹھا رہے تو وہ بھی ثواب سے خالی نہیں، فرشتے بھی اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، اور یہ عمل بھی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ بندہ نماز کے بعد بھی اللہ کے سامنے بیٹھا رہے۔ دوسری روایت کے الفاظ دیکھیں۔ وعن ابی العباس عبداللہ ابن عباس ابن عبد المطلب عن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فیما یروی عن ربہ تبارک و تعالی قال ان اللہ کتب الحسنات والسیئات ثم بين ذلك فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله تعالى عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة متفق عليه۔ پہلی بات تو یہ کہ جو صفحہ سامنے نظر آ رہا ہے خدا کے واسطے اس کے اوپر اپنی کاریگری نہ دکھائیں، اسکرین کے ساتھ کوئی بھی چھیڑ چھاڑ نہ کریں، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ غور سے سنیں، روایت کے الفاظ سننے پر بھی ثواب ملے گا اور احادیث کا نور ملے گا انشاءاللہ۔ سیدنا ابو العباس عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اللہ سے روایت فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے نیکیوں کو اور برائیوں کو لکھ دیا، ثم بین ذلک، پھر ان کی وضاحت بھی فرما دی، اور یوں فرمایا کہ فمن ہم بحسنۃ فلم یعملھا کتبہ اللہ تبارک و تعالی عندہ حسنۃ کاملۃ، کہ جب کوئی بندہ کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے مگر اس کو کر نہیں پاتا، تو اللہ تعالی اس کے لیے ایک مکمل نیکی لکھ دیتا ہے، اور ارادہ کر کے اس کو گزرتا ہے، کر گزرتا ہے، یعنی اس نیکی پر عمل کر لیتا ہے، اس ارادے پر،
تو اللہ تعالیٰ 10 نیکیوں سے لے کر 700 نیکیاں بلکہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ لکھ دیتا ہے. اور اگر وہ برائی کا ارادہ کرتا ہے وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا كَتَبَهَا اللَّهُ أَشَرَ وَإِنْ هَمَّ بِسَيِّئَةٍ فَلَمْ يَعْمَلْهَا, اور اس پر عمل نہیں کرتا, ارادہ کیا عمل نہیں کیا مگر اس کو کرتا نہیں, تب بھی اللہ تعالیٰ ایک مکمل نیکی اس کے لیے لکھ لیتے ہیں. اور اگر ارادہ کر کے وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا, اگر ارادہ کر لے اور اس پر عمل بھی کر لے, اس کو کر بھی گزرے, تو اللہ تعالیٰ کتبہ اللہ سیئتا واحدۃ, اللہ تعالیٰ اس کی ایک برائی لکھ دیتا ہے. اس روایت میں اللہ تعالیٰ کی شان کریمی اور شان غفاری اور شان رحیمی کو بتایا گیا ہے. خواتین اپنا ویڈیو بالکل قطن آن نہیں کریں, جو آن کر رہی ہیں ان کو فوراً نکالیں یہاں سے. تو بات یہ چل رہی تھی اس روایت کو کے الفاظ آپ نے دیکھے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اللہ سے روایت کرتے ہیں, رب تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں. کیا مطلب؟ ایسی احادیث کو جس کے اندر یہ بیان کیا جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت کو اللہ تعالیٰ سے بیان کیا ہے, یا یہ کہ اللہ کے رسول کے بارے میں صحابی کہیں کہ حضور سے ہم نے یوں سنا لیکن اللہ کے رسول نے یوں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یوں کہتا ہے. اس کو محدثین کے یہاں, علماء کے یہاں حدیث قدسی کہتے ہیں. حدیث قدسی میں مفہوم اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور کے قلب میں دل میں ڈالا جاتا ہے, اور الفاظ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہیں, زبان مبارک حضور کی ہوتی ہے, معنی اور مفہوم کے لحاظ سے وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہوتا ہے. لیکن قرآن مجید میں اور حدیث میں, حدیث قدسی میں فرق یہ ہے کہ قرآن مجید کا انکار کرنے والا کافر ہو جائے گا, لیکن حدیث قدسی کا انکار کرنے والا کافر نہیں ہوگا. دوسری بات, یہ دو باتیں ہو گئی حدیث قدسی کے تعلق سے, تعریف بھی ہو گئی, اس کی تفصیل بھی آ گئی, اس کا حکم بھی آ گیا. اور حدیث قدسی کی اگر کوئی نماز میں تلاوت کرے تو نماز فاسد ہو جائے گی, ہے اللہ کا کلام لیکن یہ ان احادیث کو وہی غیر متلو کہتے ہیں, یعنی جن کی تلاوت نہیں کی جاتی اور نماز میں ان کو پڑھا نہیں جاتا. اب اس روایت میں دو باتیں بیان کی گئی ہیں, اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کو بھی واضح کر دیا, کتب الحسنات والسیئات ثم بین ذلک, نیکیاں بھی لکھ دیں برائیاں بھی لکھ دیں, پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ نیکی کرنے پر کیا ملے گا اور برائی کرنے پر کیا ملے گا. تو نیکی کرنے پر بندہ اگر نیکی کا ارادہ کرتا ہے صرف, یہ اللہ کی شان کریمی ہے, اس کی شان رحیمی ہے, اس کا بندوں سے پیار اور محبت کا عجیب معاملہ ہے کہ وہ نیکی کا صرف ارادہ کرے تو اللہ تعالیٰ ارادے پر اس کو ایک نیکی عطا فرماتے ہیں, ایک مکمل نیکی, اور ارادہ کرنے کر لینے کے بعد اس کو اس پر عمل کر لیتا ہے, اس کو کر گزرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں 10 سے لے کر, روایت کے الفاظ ہیں, اشار حسنات الى 700 ضعف الى اضعاف كثيرة, کہ 1 سے 10 سے لے کر 70 تک, اور اللہ چاہے تو اس سے زیادہ لکھ دیتا ہے. لیکن انسانوں کے ساتھ, اللہ کو معلوم ہے کہ بندے گناہ زیادہ کریں گے, نیکیاں کم ہوں گی, گناہ کر گزریں گے, تو اللہ تعالیٰ جب کوئی بندہ گناہ کا ارادہ کرتا اور کرتا نہیں, تو صرف گناہ کے ارادے پر اللہ تعالیٰ اور نہ کرنے پر ایک نیکی لکھتے ہیں, اور کوئی بندہ کر گزرے تو اس کے لیے ایک برائی اللہ تعالیٰ لکھ دیتے ہیں, اور اگر ارادہ ہوا کیا نہیں اس پر بھی ایک نیکی, اور اگر کر گزرا تو ایسا نہیں ہے نظام اللہ تعالیٰ کا, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ ظلم نہیں کرتا اور اپنے بندوں کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرتا ہے کہ ایک برائی پر کرنے پر ایک برائی لکھی جاتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کی شان کریمی کو سوچنا چاہیے, گناہوں سے بچنا چاہیے اور نیکیاں زیادہ سے زیادہ. اس سے بھی پتہ چلا کہ نیکیوں کے آنے والے خیالات بھی اور نیکیوں کے ارادے بھی اجر و ثواب سے خالی نہیں ہیں. ہم بہت ساری چیزیں سوچ رہے ہوتے ہیں, تو گناہ کا ارادہ کر کے انسان ایک نیکی پائے گا, لیکن
ارادے اچھے ہوں گے، جو چیز ذہن اور خیال میں آتی ہے وہی انسان اپنی باڈی پر نافذ کرتا ہے، اسی کو کرتا ہے، اور جو چیز ذہن اور خیال میں نہیں آتی اس کو نہیں کرتا۔ تو جتنی اچھی چیزیں آئیں گی وہی عمل بنیں گی، کیونکہ خیالات ہی انسان کی عمل کا پیش خیمہ ہوا کرتے ہیں۔ جیسے خیالات آئیں گے انسان ویسے عمل کرے گا۔ روایت نمبر 12 دیکھیں، روایت نمبر 12 کے الفاظ ہیں، کہ یہ اس روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پرانی امتوں میں بنی اسرائیل کے واقعات میں سے ایک انتہائی اہم ترین واقعہ سنایا ہے۔ اس واقعے میں ہمارے لیے سیکھنے کا بہت سا سامان ہے اور سیکھنے کی بہت ساری باتیں ہیں، اسی لیے ضرور سیکھنے کی کوشش کرنا چاہیے اور عمل کی کوشش کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ہر عمل کا حساب رکھتا ہے، اور اس کے یہاں نیک لوگوں کا عمل ضائع نہیں کیا جاتا۔ بندہ نیکی کر کے بھول جاتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نہیں بھولتا، اور کبھی اس نیکی کے بدلے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس نیکی کو قبول فرما کر اس کی اس دعا کو بھی قبول کرتا ہے۔ پرانی امتوں کے واقعات اللہ کے رسول نے بہت سے سنائے ہیں، یہ واقعہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اس واقعے کو امام بخاری اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے۔ خواتین کا مائک بند کرواؤ، جن کا نہیں بند ہو رہا ان کو نکالو فوراً یہاں سے۔ روایت کے الفاظ دیکھیں، وعن ابی عبد الرحمن عبد اللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انطلق ثلاثة نفر ممن کان قبلکم حتى آواہم المبیت الى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا انه لا ينجیکم من هذه الصخرة الا ان تدعوا اللہ تعالی بصالح اعمالکم قال رجل منهم اللهم كان لي ابوان شيخان كبيران كنت لا اغبق قبلهما اهلا ولا مالا فانا ابي طلب الشجر يوما فلم اره عليهما حتى ناما فهلكت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين فكرهت ان اوقدهما وان اغبق قبلهما اهلا او مالا فلبثت والقدح على يدي انتظر استيقاظهما حتى برق الفجر والصبية يتضاعون عند قدمي فاستيقظا فشربا غبوقهما اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منه قال الآخر ایک آدمی نے اپنی دعا کی، ایک آدمی نے اپنی دعا کی۔ یہ تین بنی اسرائیل کے تین امتیوں کا حال اللہ کے رسول نے بیان کیا ہے، اور ان کے واقعے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ ان کے ساتھ وہ لوگ ایک جگہ سفر کر رہے تھے۔ ابھی تفصیل آگے آئے گی، میں ترجمہ کروں گا، ترجمے کے ساتھ ہی مختصر تشریح کر دوں گا اور اسی میں جو سیکھنے کی بات ہے وہ بھی بتا دوں گا انشاءاللہ، زیادہ لمبی چوڑی بات نہیں کرنی۔ اس کے بعد دوسرا باب شروع ہو جائے گا، توبہ کا، اخلاص کا باب ختم ہوگا اور توبہ کا باب شروع ہو جائے گا۔ جو بھی باب اور جو بھی چیپٹر کمپلیٹ ہو جائے اس کی نوٹ لکھ لیا کریں کہ اس چیپٹر میں یہ ہم نے پڑھا ہے اور یہ اس کا فائدہ ہوا اور یہ کام کی چیز ہے اور یہ ہمیں سیکھنے کی چیز ہے اور یہ خلاصہ ہے۔ وہ اپنی زبان میں جو لینگویج بھی آپ کو آتی ہو وہ آپ اس کی نوٹ تیار کر لیا کریں۔ تو بات یہ چل رہی تھی، دوسرے آدمی نے دعا کی، ایک آدمی دعا کر چکا، اب دوسرا آدمی دعا کر رہا ہے۔ یہ لوگ سفر کر رہے تھے، طوفان آیا، ایک غار میں چلے گئے۔ اب جب غار میں گئے تو غار کا دروازہ، اس ایک چٹان آ کر گر پڑی اور اس نے غار کا دروازہ بند کر دیا۔ آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ تو اب جب دروازہ بند ہو گیا، نکلنے کا راستہ نہیں رہا، تو اب یہ کیا کریں؟ ان لوگوں نے کہا بھائی یہ تو نکلنے کا راستہ یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ بات سجھائی کہ یہ لوگ اپنے نیک اعمال کے ذریعے سے دعا کریں، اور جب اللہ تعالیٰ نیک اعمال کے ذریعے سے دعا کی جاتی ہے، ان کو یہ بات معلوم رہی ہوگی، اللہ نے دل میں ڈالی، تو ان لوگوں نے
اس کے ذریعے دعا کی. تینوں آدمیوں نے جب الگ الگ دعا کی اپنے نیک اعمال کے ذریعے سے, اللہ نے دعا قبول فرمائی اور یہ تینوں پھر اس کے بعد اس غار سے نکل گئے. سنیے روایت کے الفاظ سنیے. قال الآخر اللهم انه كانت لبنت عم كانت احب الناس الي وفي روايه كنت احبها كاشد ما يحب الرجال النساء فارضتها على نفسها فامتعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين فجاءتني فأعطيت 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها فعلت حتى إذا قدرت عليها وفي رواية فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تفضل خاتم الله بحقه فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها وقال الثالث اللهم استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب فثمرت أجره حتى كسرت منه الأموال فجاءني بعد حين فقال يا عبد الله إذ أدي إلي أجري فقلت كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي فقلت ألا أستهزئ بك فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون متفق عليه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے اس روایت میں اس حدیث کے اندر پرانی امتوں کے حالات اور واقعات میں سے ایک واقعے کو بیان کیا ہے کہ تین آدمی کہیں سفر پر گئے, جس جو بھی نیت رہی ہو الگ الگ گئے یا ایک ساتھ گئے اس کی تفصیل نہیں. یہ تینوں آدمی کوئی معاملہ ہوا, ہوا تیز چلی یا بارش تیز ہونے لگی یا رات گزارنی تھی ان کو, اب انہوں نے سوچا کہ اب کیا کریں تو ایک غار نظر آئی, انہوں نے سوچا کہ اچھا موقع ہے اس میں رات گزارتے ہیں. وہ اندر گئے داخل ہوئے لیکن کسی وجہ سے ایک چٹان سرکی اور نیچے آئی اور غار کا دروازہ منہ بند ہو گیا. اب نکلیں تو نکلے کیسے, گھر بھی جانا ہے تینوں کو. اس روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پہلے ابھی ترجمہ اس کا دیکھ لیں, انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا اس پتھر کو ہٹانے کی ایک ہی صورت ہے کہ اللہ سے دعا کی جائے اپنے نیک اعمال کے بدلے. ایک پہلے آدمی نے کہا کہ یا اللہ آپ جانتے ہیں میرے والدین بہت بوڑھے تھے, میں ان سے پہلے کسی کو دودھ بھی نہیں پلاتا تھا. ایک دن لکڑی کی تلاش میں بہت دور نکل گیا, جب شام کو واپس آیا تو دونوں سو گئے تھے. میں نے ان کے لیے دودھ دوہا اور ان کے پاس لے کر آیا لیکن دیکھا کہ وہ دونوں سو رہے ہیں, میں نے ان کو جگانا مناسب نہیں سمجھا اور ان سے پہلے اہل عیال کو اپنی اولاد کو اور اپنے خدام کو بھی دودھ دینا بھی پسند نہیں کیا کہ اماں ابا نے تو دودھ پیا نہیں ہے, وہ تو بھوکے سو گئے اور میں اپنے بچوں کو دودھ دے دوں, یہ بھی مجھے پسند نہیں آیا اور میں نے اس کو بھی مناسب نہیں سمجھا. میں نے ان کے لیے اب اس کے بعد میں پیالہ لیے ہاتھ میں پوری رات ان کے لیے جاگنے کے انتظار میں کھڑا رہا یہاں تک کہ فجر ہو گئی. پوری رات پیالہ ہاتھ میں, پتہ نہیں کب اٹھ جائیں ان کو بھوک لگ جائے تو میں بھی رات میں پلا دوں, اس خیال سے وہ آدمی کھڑا رہا. پھر کیا ہوا, اور ظاہر ہے کہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے ان کو بھی اس نے دودھ نہیں دیا, وہ بلبلا رہے تھے رو رہے تھے اس کو کہہ رہے تھے کہ دودھ دے دو لیکن دودھ نہیں دیا. وہ دونوں اٹھے صبح صبح اور شام کو جو دودھ اس نے نکال کر لایا تھا اور لے کر کھڑا تھا اس کو ان لوگوں نے پیا.
اب کہتا ہے کہ یا اللہ اگر میں نے یہ کام ان کنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه، اے اللہ اگر میں نے اس کو تیری رضا کے لیے کیا ہے، تیرے لیے کیا ہے، اس سے اس روایت کا جو باب چل رہا ہے وہ اخلاص کا ہے، بندہ اخلاص کے ساتھ نیکی کرتا ہے اور بھول جاتا ہے، اس کو یاد ہے، اسی لیے انسان کی زندگی میں کوئی نیکی ایسی ہونی چاہیے جس کا اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور گواہ اور کوئی اور وٹنس نہ ہو، صرف اللہ جانتا ہو کہ اس نے یہ نیکی کی اور میرے لیے کی ہے، دو فائدے ہوں گے اس کے زندگی میں آنے والے ایسے حالات کے، جب مصیبتیں اور پریشانیاں آ جائیں اور کوئی سبیل نظر نہیں آ رہی، کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، انسان اس عمل کا حوالہ دے کر دعا کر سکتا ہے کہ یا اللہ وہ کام میں نے کیا تھا تیری رضا کے لیے، تیرے علاوہ اور میرے علاوہ اس کو کوئی جانتا بھی نہیں، اگر میں نے تیرے لیے کیا تھا تو میری اس پریشانی کو دور کر دے، اور نیک اعمال کا وسیلہ دینا جائز ہے، اس سے یہ مسئلہ بھی ثابت ہوتا ہے۔ دوسرے یہ کہ قیامت کے دن ایسی نیکیاں اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہوں گی جو انسان کے علاوہ، جس اس بندے کے علاوہ اور اللہ کے علاوہ جس کو کوئی نہ جانتا ہو۔ اور صحیح بات یہ ہے کہ نیکیاں تو اسی لیے ایسی ہی کرنا چاہیے، اسی لیے روایات میں آتا ہے انسان صدقہ کرے تو دائیں ہاتھ سے دے تو بائیں کو پتہ نہ چلے، یعنی اتنے مخفی طریقے سے۔ خیر، کتاب کہاں چلی گئی، کتاب نظر نہیں آ رہی۔ تو اس کے بعد اس نے کہا یا اللہ اگر میں نے یہ کام تیری رضا کے لیے کیا ہے، تیرے لیے کیا ہے، تو اے اللہ میرے ہمیں اس سے نجات عطا فرما، اور ہم اس میں جو پھنسے ہوئے غار میں تھوڑا سا چٹان کا منہ گیا اور چٹان تھوڑی سی ہٹی اب، لیکن پھر بھی نکل نہیں سکتے تھے۔ دوسرا آدمی یہ کہہ، کتاب کیوں نہیں نظر آ رہی، بھائی کہاں چلی گئی کتاب۔ دوسرا آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ یا اللہ میری ایک چچا زاد بہن تھی، میری ایک چچا زاد بہن تھی، وہ مجھے بہت زیادہ پسند تھی اور میں اس سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا، مجھے وہ بڑی اچھی لگتی تھی، اس طرح وہ اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، غیر معمولی محبت کرتا تھا جیسا کہ مرد اپنی بیویوں سے کرتے ہیں۔ میں نے سوچا کہ میں اس کے ساتھ غلط کام کروں، اس کے ساتھ بدفعلی کروں، اس کے ساتھ فزیکل ریلیشن بناؤں، لیکن میں نے اس سے خواہش کا ارادہ بھی کیا کہ میں یہ گناہ کرنا چاہتا ہوں، اس نے انکار کر دیا، منع کر دیا۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ حالات بڑے تنگ ہو گئے، قحط سالی پڑ گئی، کھانے کے لیے لوگوں کے پاس کچھ نہیں، معاملہ یہ ہوا کہ وہ میرے پاس آئی پریشانی کے عالم میں، اور اس نے یہ کہا کہ اس شرط، میں نے اس کے ساتھ یہ شرط رکھی، جب وہ میرے پاس اپنی پریشانی کو اور اپنی مصیبت کو لے کر آئی، میں نے اس کے سامنے یہ شرط رکھی کہ میں تجھے پیسے دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن تنہائی میں تجھے مجھ سے ملاقات کرنی پڑے گی، اور 120 دینار دینے کا میں نے اس کو وعدہ کیا اور وہ راضی ہو گئی۔ پھر وہ موقع بھی آیا کہ میں اس پر قابض ہو گیا، قابو ہو گیا، میں نے اس پر غلبہ پا لیا، اور ایک روایت کے الفاظ ہیں کہ اس کے دونوں پیروں کے درمیان میں اس گناہ کے ارادے سے چلا گیا، اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، اتق اللہ ولا تفض الخاتم الا بحقہ، کہ دیکھو اللہ سے ڈرو اور اس کے حق کے بغیر اس کام کو نہ کرو، اللہ سے ڈرو، اتق اللہ، اتق اللہ، اس کے یہ الفاظ مجھے لگ گئے، اور اللہ سے ڈر، ٹھہر جا۔ میں وہاں سے اٹھا، حالانکہ مجھے اس سے بڑی محبت تھی، میں نے جو کچھ اس کو دیا تھا، ان دیناروں کو، اس رقم کو میں نے وہیں چھوڑ دیا، اور اس کے بعد یہ آدمی بھی کہتا ہے ان کنت فعلت ذلک ابتغاء وجهک ففرج عنا ما نحن فیہ، اے اللہ اگر میں نے یہ کام تیری رضا کے لیے، تجھے راضی کرنے کے لیے، تیرے ڈر کی وجہ سے، تیری خوشی کے لیے کیا ہے، اللہ ہمیں اس سے نجات عطا فرما دے جس مصیبت میں ہم پھنسے ہوئے ہیں۔ چٹان تھوڑی سی اور سرک گئی، لیکن اتنی نہیں سرکی کہ اب یہ نکل جائے۔ تیسرا آدمی، اس نے دعا میں اپنی بات بیان کی، اس نے کہا کہ یا اللہ
मैंने मजदूर रखे थे मजदूरी पर, उजरत पर, और सारे मजदूरों को उजरत देता था, ले एक मजदूर अपनी उजरत लिए बगैर चला गया, और उसने ये समझा कि मुझे जो ये मजदूरी मिल रही है वो कम है। कभी कभी ऐसा होता है, काम करने वाले को लगता है कि मेरी उजरत के बकदर मुझे मजदूरी नहीं मिल रही। उस आदमी ने भी यही किया, उसने कहा नहीं मुझे नहीं चाहिए इतनी कम मजदूरी, वो चला गया। ये भी कह रहा है या अल्लाह मैंने मजदूर रखे थे, सब मजदूरों ने अपनी अपनी मजदूरी ले ली, मैंने सबको सबकी मजदूरियां दे दी, एक आदमी था वो बगैर अपनी मजदूरी लिए चला गया, उसने छोड़ दी। अचानक कई सालों के बाद, एक जमाने के बाद, एक अरसे के बाद वो मजदूर आया। उसने कहा भाई मेरी मजदूरी कहाँ है? उसने कहा मेरी मजदूरी कहाँ है? जब उसने यूं कहा कि मेरी मजदूरी कहाँ है, तो मैंने उससे कहा कि ये जो कुछ तुझे तुझे नजर आ रहा है सामने, ये सब कुछ तेरा है, ये बकरियां तेरी, ये ऊंट तेरे, ये गुलाम तेरे, ये सब का सब तेरा है। उस आदमी ने कहा ये बकरी तेरी, ये गुलाम तेरा, ये ऊंट तेरा। वो कहने लगा अल्लाह के बंदे मेरे साथ मजाक मत कर, वला तस्तहज़ी बी, वला अस्तहज़ी बिक, मैं तेरे साथ मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं सच कह रहा हूं, जो मजदूरी तू छोड़ गया था वही मजदूरी मैंने इसमें लगाई है, और ये सारा उसी का मुनाफा, इतनी बरकत दी अल्लाह ताला ने उसमें। फिर उसने क्या किया, वो भी अपना माल लेकर चला गया, वो भी अपना माल लेकर उसने कहा कि जब सब मेरा है, ये गुलाम मेरा, ये बकरियां मेरी, ये ऊंट मेरे, तो उसने भी छोड़ा नहीं अल्लाह के बंदे ने, वो भी सारा का सारा माल लेकर चला गया। और उसने कहा या अल्लाह इन कुंत फअलतु ज़ालिक इब्तिगा वजहिक फ़फ़रिज अन्ना मा नहनु फी, ए अल्लाह मैंने ये अगर ये काम तेरी रजा के लिए किया कि इतनी मजदूरी बढ़ गई, अगर मैं चाहता तो उसको उसकी मजदूरी दे देता, लेकिन मैंने उसको उसकी मजदूरी अमानतदारी के साथ जो कुछ उससे फायदा हुआ था वो सारी की सारी मैंने उसको दे दी। अगर मैं चाहता छुपा लेता, मैं उसको उसकी मजदूरी दे देता, वो तो अपनी मजदूरी लेने आता, लेकिन वो मजदूरी जो मैंने उसकी इजाजत के बगैर कारोबार और तिजारत में लगाई थी वो सारी इतनी बढ़ गई, अब मैंने उसको वो दे दी, वो भी खुशी खुशी आया, अब कितना खुश हुआ होगा वो, उसने कितनी दुआएं दी होंगी, अपनी मजदूरी भी मिली, मजदूरी का जो तिजारत से फायदा हुआ था वो भी उसको मिल गया, खुशी खुशी वो लेकर चला गया। यह आदमी भी कह रहा है इन कुंतु फअलतु ज़ालिक इब्तिगा वजहिक फ़फ़रिज अन्ना मा नहनु फी। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया फन फ़रजति सख़रतु फ़ख़रजु यमशून, वो चट्टान हटी और वो सब बाहर निकल। दो बातें इस रिवायत में, पहली बात तो ये है कि आदमी का अपने वालिदैन के साथ कोई भी नेकी ऐसी जो इखलास के साथ की जाए वो तो कबूल होती है। दूसरी ये कि उस बंदे ने, पहले बंदे ने जो बूढ़े आदमी का ख्याल किया, अल्लाह ताला ने उसकी बिना बूढ़े वालिदैन का ख्याल किया, उसकी बरकत से अल्लाह ताला ने उसकी चट्टान को सरका दिया। दूसरे आदमी ने गुनाह पर कुदरत के बावजूद गुनाह को छोड़ दिया और इस जुर्म अजीम से बाज रहा, अल्लाह ताला ने उसकी भी दुआ कबूल कर ली। तीसरे आदमी ने अमानतदारी का मुजाहरा किया, अल्लाह ताला ने उसकी भी दुआ को कबूल कर लिया। दूसरी बात यह कि आमाल सालेह, नेक आमाल का वसीला देकर दुआ करना जायज है। ये जो चट्टान सरकी ना, ये कैसे सरक रही है? दुआ का असर हो रहा है। ये के इसको करामत भी कह लीजिए, उलमा ने लिखा है। करामत कहते हैं कि ऐसी बात शरीयत में नबी के हाथ पर जो चीज जाहिर हो उसको मुआजजा कहते हैं, और अल्लाह के किसी नेक बंदे पर या अल्लाह की तरफ से कोई खास वक्त में किसी बंदे के जरिए से जाहिर हो जाए तो उसको भी करामत कहते हैं। तो ये सारी बातें इसमें सीखने की हैं कि इंसान इखलास के साथ किसी नेक अमल को करता है, अल्लाह ताला उसको कबूल भी करते हैं, और अल्लाह ताला से बंदा वसीला देकर दुआ करता है, उसकी दुआएं भी कबूल की जाती हैं। आज का हमारा ये पांचवा दर्स था। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आइंदा भी, कल का जो दर्स होगा वो 7 बजे होगा, तो सारे लोग इंशाल्लाह हाजिर रहें। 7 बजे लिंक भेजी जाएगी, क्योंकि हमारे यहाँ मगरिब का जो वक्त है वो बढ़ गया है। ठीक है, अल्लाह ताला से